نبی و صحبہ اجمعین، اما بعد، عن والد ابن الصامت رضی اللہ تعالی عنہ عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة لمن لم يقرأ بأم القرآن. رواه البخاري في كتاب الأذان. باب وجوب قراءة القرآن للإمام والمأموم في الصلوات. آج کے اس درس میں فاتحہ خلف الامام کے متعلق، یعنی سورہ فاتحہ نماز میں امام کے پیچھے مقتدیوں کو پڑھنا چاہیے یا نہیں پڑھنا چاہیے، چونکہ صلاۃ کے باب میں یہ بھی ایک مختلف ہی مسائل ہے جس پر لوگوں نے بڑی لمبی چوڑی بحث کی ہے اور جس کے نکات ہم سب کو جاننا ضروری بھی ہے. تو حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ روایت میں آپ فرماتے ہیں، یہ روایت جو میں نے پڑھی ہے وہ صحیح بخاری شریف میں بھی موجود ہے اور صحیح مسلم شریف میں، اس کے علاوہ بہت سارے کتب احادیث میں موجود ہے جو ابھی میں چند نمونہ آپ کے سامنے پیش کروں گا. حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: لا صلاۃ لمن لم یقرأ بأم القرآن. یہ بخاری شریف میں جہاں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو بیان کیا ہے، لکھا ہے، اور جو باب قائم کیا ہے چیپٹر، وہ باب ہے باب وجوب قراءۃ القرآن للامام والمأموم فی الصلوات. یعنی یہ اس باب کا باب ہے، اس میں یہ بحث کیا گیا ہے کہ امام اور مقتدی دونوں کے لیے قراءت قرآن واجب ہے. یہ